बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान के तिजारती शिप के ऊपर हमले के बाद पाकिस्तान के JF-17 थंडर तैयारों की इस वक्त सऊदी अरब में परवाजें जारी हैं। और नाज़रीन, अहम तरीन तबूक एयरबेस जो है, तबूक के अंदर मौजूद एयरबेस, वो पाकिस्तान के हवाले कर दी गई है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। एक संगीन गलती जो है वो दुश्मन की करार दी जा रही है अफवाज पाकिस्तान की जानिब से। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे। और इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है कि अमेरिका ने पाकिस्तान और तुर्की के अहम तरीन 5th जनरेशन प्रोजेक्ट के ऊपर एक कारी वार किया है, जिसके बाद नाज़रीन काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन खबरें आ रही हैं, ये आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई। चाइना ने पाकिस्तान को एक बड़ा ही खौफनाक हथियार दे दिया है और पाकिस्तान इसके बाद एक ऐसा खौफनाक हथियार हासिल करने जा रहा है कि पाकिस्तान के दुश्मनों पर इस वक्त हैबत तारी हो चुकी है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि कल मैंने आपको खबर दी थी और मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स पे आज आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान के एक तिजारती शिप के ऊपर जो LNG लेकर जा रहा था, उसके ऊपर हमला किया गया बहर अहमर के अंदर। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस हमले के हवाले से इब्तदाई तौर पे यही कहा गया कि ये हमला जो है वो किसी अननोन कंट्री की जानिब से किया गया है। बताया नहीं गया कि किसकी जानिब से हमला किया गया, क्योंकि इसके ऊपर पाकिस्तान के 27 क्रू मेंबर्स मौजूद थे। और नाज़रीन, पाकिस्तान की अफवाज की जानिब से इस हवाले से कहा गया है कि ये दुश्मन ने एक संगीन गलती की और बताया जा रहा है नाज़रीन के मुमकिन तौर पर यह हमला इसराइल की जानिब से किया गया था। बहरहाल पाकिस्तान के तमाम क्रू मेंबर्स जो हैं वो बिल्कुल बाहिफाजत थे और उसके बाद जो है उनको वहाँ से निकाल लिया गया। लेकिन इसके बाद नाज़रीन चीज़ें जो हैं वो बहुत तेज़ी से बदल रही हैं। खबर ये आ रही है नाज़रीन कि पाकिस्तान के JF-17 थंडर तैयारे जो कि सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं, अब जो है वो उन्होंने हंगामी परवाज़ें की हैं। और इन परवाज़ों के साथ ही ये भी खबर आ रही है कि पाकिस्तान जो है वो अपने JF-17 थंडर तैयारों के फ्लीट को इस वक्त डिप्लॉय करने जा रहा है नाज़रीन तबूक के अंदर। नाज़रीन, तबूक जो है ये उर्दन के बॉर्डर के बिल्कुल नज़दीक है और यहाँ से पाकिस्तान एयरफोर्स जो है वो अगर कोई इस तरह के मामलात या जंगी हालात होते हैं तो विद इन नो टाइम जो है आप यूँ कह लीजिए कि चंद यानी ये टोटल जो है वो 120 किलोमीटर का फासला जो है वो बनता है। तो अब नाज़रीन, पाकिस्तान जो है वो किंग फैसल जो इनकी एयरबेस है वो पाकिस्तान के हवाले कर दी गई है। पाकिस्तान वहाँ पे अपने थंडर तैयारे जो हैं और मे भी पाकिस्तान J-10C जंगी तैयारे वो भी डिप्लॉय करने जा रहा है। और मैसेज दे दिया गया है कि इसके बाद पाकिस्तान किस तरह से जवाब देगा, किस तरीके से पाकिस्तान जो है इसका रिएक्शन देगा। रिएक्शन तो इसका आएगा, लेकिन अभी फ़िलहाल जो है वो वहाँ पे डिप्लॉयमेंट के हवाले से खबरें आ रही हैं कि तबूक एयरबेस, तबूक के अंदर जो किंग फैसल एयरबेस है, वहाँ पर पाकिस्तान के जंगी तैयारों को जो है वो डिप्लॉय किया जा रहा है। और थंडर तैयारों ने नाज़रीन इस वक्त परवाज़ें भरी हैं और पाकिस्तान इसको बड़ा सीरियस मामला कंसीडर कर रहा है। ये पाकिस्तान के एक तिजारती शिप के ऊपर हमला नहीं है, ये बल्कि पाकिस्तान के ऊपर हमला कंसीडर किया जा रहा है। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन खबर जो है वो भी सामने आ रही है कि अमेरिका, जिसने अभी चंद दिन पहले तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात की थी, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने, और उसके बाद उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि रशिया और यूक्रेन दोनों के साथ तुर्की के ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं। मैं चाहूँगा कि जो तुर्की है वो रशिया और यूक्रेन की जंग को ख़त्म करने में किरदार अदा करे। और इसके साथ ही अमेरिकी सदर ने ये कहा कि हम आपको 5th जनरेशन F-35 जंगी तैयारे जो हैं वो भी देने के हवाले से हम डील कर रहे हैं। हालांकि नाज़रीन, आपको पता है कि नाटो कंट्री होने के नाते ये जो तुर्की है इसके साथ अमेरिका की पहले डील हुई थी, लेकिन उसके बाद S-400 डिफेंस सिस्टम जो रशिया से लिया था वो जो है रशिया ने तुर्की ने उनसे लिया था, तो अमेरिका ने उसको बहाना बनाकर जो F-35 जंगी
طیاروں کا پروجیکٹ ہے اس کو انہوں نے کہا کہ یہ ڈیل کینسل ہے, ہم آپ کو طیارے نہیں دیں گے. اب امریکی صدر جو ہے ان کی اپنی دال گل نہیں رہی, تو انہوں نے ترکی کے صدر سے کہا ہے کہ آپ اس طرح کریں کہ رشیا اور یوکرائن کی جنگ جو ہے وہ ختم کروانے میں کردار ادا کریں. دونوں سے آپ کی اچھی دوستی ہے, دونوں آپ کی بات مان جائیں گے. لیکن اس کے ساتھ ہی امریکی صدر نے کہا کہ ٹرمپ یہ جو رجب طیب ایردوان اس طرح کریں گے نہیں. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین امریکہ نے اس ملاقات کے بعد ایک جو پاکستان اور ترکی کا جو مشترکہ پروجیکٹ ہے کان 5th جنریشن جنگی طیارہ, جس کی کامیاب پروازیں جو پروٹوٹائپ کی وہ بھی ہو چکی ہیں, تو اس کے بعد اس کی جو پروڈکشن ہے وہ پاکستان میں کرنے کے حوالے سے بھی جو ہے یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ پاکستان اور ترکی کے جو طیارے ہیں یہ پاکستان کے اندر پروڈکشن ہوگی. کان پروجیکٹ جو ہے وہ ناظرین ترکی کے اندر اس میں بھی پاکستان شامل تھا. تو اس کا جو طیارہ ہے 5th جنریشن, اس طیارے کا جو انجن ہے 5th جنریشن جنگی طیارے کا کان کا, یہ ناظرین امریکن انجن ہے. تو اب ناظرین امریکی کانگریس نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے کان جو طیارہ ہے اس کے انجن کی فروخت پر ترکی پہ پابندی لگا دی ہے, اور اس سے ڈیفینیٹلی ناظرین پاکستان بھی متاثر ہوا ہے. اب اس کے بعد دو چیزیں, یا تو جو لوکلی ان کی پروڈکشن یہ پاکستان کے اندر ڈیولپ, اس کے انجن جو ہیں 5th جنریشن جنگی طیاروں کے ان کو ڈیولپمنٹ کرنے کے حوالے سے پاکستان اور ترکی نے کام شروع کر دیا ہے. چائنا مدد کر رہا ہے, اور اب جو ہے وہ خبر یہ آ رہی ہے کہ جب تک یہ چائنا یا رشیا سے 5th جنریشن جنگی طیاروں کے انجن جو ہے وہ نہیں ملتے, یہ پروجیکٹ جو ہے اس کو پوسٹ پون کر دیا گیا. ادروائز یہ ناظرین خبریں آ رہی تھی کہ 2028 تک باقاعدہ طور پہ جو کان فائٹر طیارہ ہے یہ مکمل طور پہ تیار ہو کے مارکیٹ میں سیل کے لیے بھی پیش کر دیا جائے گا, اور اسے ترکی اور پاکستان کے ایئر فورس کا حصہ بھی بنا دیا جائے گا. یہاں تک کہ ناظرین اہم ترین ممالک ہیں جس میں ناظرین آذربائیجان ہے, اس کے بعد ناظرین اس کے ساتھ ہی انڈونیشیا ہے, انہوں نے تو $10 ارب جو ہے وہ ایڈوانس بھی اس طیارے کے لیے دے دیے ہیں خریدنے کے لیے, لیکن اب اس طیارے کے حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں. تو ناظرین میرے خیال میں جس طرح سے پاکستان کو F-16 جنگی طیارے دینے سے امریکہ نے انکار کیا تھا, تو پاکستان نے چائنا کے ساتھ مل کر اپنا اسٹیٹ آف دی آرٹ JF-17 تھنڈر طیارہ بنا لیا تھا. بالکل اسی طرح سے اب امریکہ کی جانب سے میرے خیال میں یہ جو مسلم ممالک ہیں ان کے لیے ایک پازیٹیو خبر کے طور پہ اس کو لینا چاہیے کہ جو امریکن انجنز ہیں ڈیفینیٹلی وہ کل کلا کسی وقت بھی جب طیارہ جو ہے وہ اس کی پروڈکشن آرڈر آپ کو مل رہے ہوں دوسرے ملکوں سے, جس طرح سے جو انڈین طیارہ ہے اس کے ساتھ کیا ہوا ہے, جو حال تیجاز طیارہ ہے اس کا جو نیکسٹ جنریشن جنگی طیارہ ہے, اس کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ امریکہ نے انجن کی فروخت پہ پابندی لگا دی ہے. اب جو ہے یہ پاکستان, چائنا اور ٹرکی جو ہے یہ مل کے اس کا انجن جو ہے وہ خود تیار کر سکتے ہیں, اور اس کی پروڈکشن جو ہے وہ خود سے شروع کر سکتے ہیں. تو پھر وہ کسی کی محتاجی بھی اس سلسلے میں نہیں رہے گی, اور میرے خیال میں یہ کام زیادہ لمبا چوڑا نہیں جائے گا. مے بی کہ فوری طور پہ یہ چائنا سے انجن لے لیے جائیں یا رشیا سے لے لیے جائیں, لیکن اپنے جو انجن ہے وہ ڈیولپ کرنے پہ تیزی سے کام ہو رہا ہے. اس کے بعد ناظرین پاکستان کے لیے ایک اور اچھی خبر ہے, چائنا نے پاکستان کو بڑے زبردست قسم کے یہ Z-10ME یہ اٹیک ہیلی کاپٹرز ہیں, یہ پاکستان کو ڈیلیور کر دیے ہیں. یہ ناظرین ہر موسم اور ہر حال میں جو اٹیک ہیلی کاپٹرز ہیں, چونکہ اس وقت پاکستان دہشت گردوں کے خلاف بھی آپریشن کر رہا ہے, اور دوسرا دشمن کے خلاف جو ہے ہر وقت ہر سطح پہ تیار رہنے کے لیے پاکستان کو یہ اٹیک ہیلی کاپٹر جو ہے وہ کافی زیادہ مددگار ثابت ہوں گے, اور یہ پاکستانی فوج کے حوالے, پاکستانی ایئر فورس کے حوالے کر دیے گئے ہیں. اور اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے ناظرین, LY-1 کے نام سے 2025 میں ایک ہتھیار جو ہے وہ چائنا نے انٹروڈیوس کروایا ہے. یہ ہتھیار ناظرین آپ یوں کہہ لیجئے کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ہتھیار ہے. اس میں ہائی بیم پاور جو ہے جو لیزر ہے وہ استعمال ہوتی ہے, مائکرو ویو ریز اس میں استعمال ہوتی ہیں, جو کہ آنے والے دشمن کے جو بیلسٹک میزائلز ہیں اور اس کے بعد جو طیارے ہیں, جو ڈرون ٹیکنالوجی, اٹیک ہیلی کاپٹرز ہیں, ان سب کو نشانہ بنانے کے لیے ایک بڑی زبردست دفاعی لائن ہے. تو یہ ناظرین پاکستان خریدنے جا رہے ہیں LY-1 جو ہائی بیم لیزر جو مائکرو ویو ویپن ہے, یہ پاکستان کے حوالے اب عنقریب کیا جا رہا ہے, کیونکہ یہ خبر جو ہے وہ ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ جو کہ چائنا کا یعنی چائنیز حکومت کا
نمائندہ اخبار کنسیڈر کیا جاتا ہے، اس میں یہ کہا گیا کہ پاکستان نے LY-1 جو ویپن ہے یہ خریدنے کے لیے انٹرسٹ ظاہر کیا ہے، اور ناظرین یہ عنقریب جو ہے وہ پاکستانی فوج کے حوالے کر دیا جائے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس آ رہی ہیں۔ دوسری جانب آج چائنا نے ناظرین JF-17 تھنڈر کے حوالے سے کچھ چیزیں J-35 کے حوالے سے کچھ چیزیں بتائیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ F-35 جو امریکن طیارہ ہے اس سے کہیں ایڈوانس ہے۔ اس سے پہلے ناظرین بہت زیادہ ان کے فیچرز کے بارے میں چائنا نے نہیں بتایا ہوا، یہ ایک مسٹری ہے، ایک راز ہے، لیکن اب بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو امریکن F-35 ہے اس سے کہیں زیادہ ایڈوانس۔ اور ناظرین دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے فوجیان ایئرکرافٹ کیریئر ہے اس سے اس کو ٹیک آف بھی کیا ہے اور لینڈ بھی کیا ہے۔ دنیا کا دوسرا ملک ہے جن کے پاس یہ صلاحیت موجود ہے کہ اپنے 5th جنریشن جنگی طیاروں کے ساتھ جو طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے ہیں ان کے اوپر یہ لینڈ بھی کر سکتے ہیں اور وہاں سے ٹیک آف کر کے تو دشمن کے اوپر حملہ آور بھی ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین جہاں جہاں پہ چائنا کے ایئرکرافٹ کیریئر ہیں تو سمجھ لیجئے کہ پاکستان کے ہیں، تو جب ضرورت پڑے گی تو جہاں جہاں پہ یہ موجود ہوں گے وہاں سے پاکستان ٹیک آف بھی کر سکتا ہے اور دشمن کو سرپرائز کر سکتا ہے ہر سطح پہ۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔